كل نفس ذائقة الموت. السلام عليكم ورحمة الله، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. کتاب کا نام ہے اور میں مر گیا، سلیم رؤوف صاحب کی کتاب ہے. ایک فرضی کہانی ہے جو سلیم رؤوف صاحب نے لکھی ایک ایسے کردار کی کہ جو اس حقیقت کو بھول کے جیتے ہیں اور جب موت آتی ہے تو اس وقت پاس کچھ بھی نہیں ہوتا. نام ہے اور میں مر گیا. میرا بچپن نادانیوں میں گزر گیا، جب سے ہوش سنبھالا اپنے بڑوں کی طرح دنیا کے پیچھے بھاگتا رہا. مجھے دولت سے غرض تھی، چاہے حلال طریقے سے آئے یا حرام، سودی لین دین، کرکٹ میچوں پر شرطیں، پرائز بانڈ، لاٹری اور رشوت کی کمائی نے دنوں میں مجھے کروڑ پتی بنا دیا. اتنی دولت اکٹھی کی کہ خود مجھے اندازہ نہیں. ہر قسم کا نیا فیشن میرے گھر میں آتا، ڈیک، ٹی وی، وی سی آر، ڈھیر ساری فلمیں، ڈش. غرض ایسی کوئی نحوست نہ تھی جو میرے گھر میں موجود نہ ہو. رات کو فیملی سمیت کم از کم ایک فلم دیکھ کر سونا ہر روز کا معمول تھا. جب کوئی مہمان گھر آتا تو میں بڑے فخر سے چھوٹی بیٹی کو آواز دیتا، بیٹی ذرا انکل اور آنٹی کو ڈانس تو کر کے دکھاؤ. دوسرے بچے بھی ڈراموں اور فلموں کے مختلف کرداروں کی نقلیں اتارنے میں بہت ماہر تھے. مختلف قسم کے ڈائیلاگ ان کو خوب یاد تھے. جھوم جھوم کر گانے سناتے اور اچھی کارکردگی پر انعام پاتے. گھر کے مین گیٹ پر نمایاں لکھا تھا ھذا من فضل ربی. اکثر میرے ذہن میں آتا کہ شیطان میرے بارے میں کیا سوچتا ہوگا کہ دولت اکٹھی کرنے کے سارے گر میں نے سکھائے، پھر اسی کمائی سے اتنا عالیشان گھر بنا، اور اب اتنے بے وفا نکلے کہ اس پہ لکھوا دیا ھذا من فضل ربی. یعنی لکھنا تو یہ چاہیے تھا نا کہ شیطان کی کوششوں سے یہ دولت میرے پاس جمع ہوئی ہے. انتظامیہ سے ٹھیک ٹھاک مراسم یعنی تعلقات کی وجہ سے کوئی مجھے پوچھنے والا نہ تھا. میرا شمار شہر کے چند ایک شرفا میں ہوتا. اتنی دولت ہونے کے باوجود ساری عمر مجھے حج کی سعادت نصیب نہ ہو سکی، لیکن اکثر لوگ مجھے حاجی صاحب کہہ کر پکارتے. میرے ہاں اکثر مجمع سا لگا رہتا. اونچی آواز میں ایک دوسرے کو گالیاں دینا تو عام معمول تھا، اور اس شور شرابے سے پورا محلہ تنگ تھا، خصوصاً اگر پڑوس میں کوئی بیمار ہوتا، مگر کسی کو میرے خلاف بات کرنے کی ضرورت نہ تھی. محلے کی مسجد میں میرا آنا جانا بس عید ہی کے روز تھا. دنیاوی باتیں کرتے میں تھکتا نہ تھا، میری زبان کینچی کی طرح چلتی، مگر بدقسمتی سے میری زبان اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرنے کے معاملے میں بالکل گونگی تھی. کبھی کسی داڑھی والے سے سامنا ہوتا تو نہ جانے کیوں طبیعت مچلنے لگتی، خوب بحث مباحثہ ہوتا، اور اکثر باتوں میں میرے دلائل کچھ اسی قسم کے ہوتے. نماز کے بارے میں کیا کہتے؟ صوفی صاحب یہ تو فارغ لوگوں کا کام ہے، ابھی تو بڑی عمر پڑی ہے، ابھی ٹانگیں ساتھ دے رہی ہیں، جب ٹانگیں کام کرنا چھوڑ جائیں گی تو پھر مسجد اور تسبیح ہی تو رہ جائے گی. یعنی اب دیکھیے کہ کن لفظوں میں اسلام کے ریچولز کا مذاق ہوتا ہے. اور بہت سارے لوگ جو اپنے آپ کو پھر بہت خود مختار ہونے والا سمجھتے ہیں وہ ایسے ہی کرتے ہیں. روزے کی بات ہوتی تو میں کہتا روزے تو رکھیں غریب، جن کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں
ہم تو کھاتے پیتے لوگ ہیں۔ زکوٰۃ یہ تو ٹیکس کی ایک قسم ہے، اور وہ تو ہم حکومت کو دے ہی رہے ہیں۔ داڑھی، حضرت جی یہ کوئی عمر ہے داڑھی رکھنے کی؟ کیوں شادی کی مارکیٹ میں میرا ریٹ ڈاؤن کر رہے ہو؟ مجھے ابھی چاچا جی یا بابا جی نہیں کہلوانا۔ پردہ، پردہ تو دل کا ہوتا ہے، تم لوگوں کی اپنی نیت میں فطور ہوتا ہے۔ صدقہ، اللہ چاہتا تو غریبوں کو خود کھلا دیتا، جنہیں اللہ نہیں دیتا انہیں ہم کیوں دیں؟ آخرت چھوڑو جی، یہ سب مولویوں کی گھڑی ہوئی باتیں ہیں، خامخواہ ڈراتے رہتے ہیں۔ وہ جہاں کس نے دیکھا ہے، ہاں اگر کوئی ایسا چکر ہوا تو چونکہ مجھے یہاں بہت کچھ ملا ہوا ہے، آگے جا کر بھی میرے پاس بہت کچھ ہوگا، یعنی جیسے اللہ نے دنیا میں دے دیے وہاں بھی دے دے گا۔ مجھے یہاں بہت کچھ ملا ہوا ہے، آگے جا کر بھی میرے پاس بہت کچھ ہوگا، پھر میں نے کوئی اکیلے تھوڑی مرنا ہے، جہاں سبھی ہوں گے وہیں میں بھی چلا جاؤں گا۔ چار دن کی زندگی ہے، خوب عیاشی کے ساتھ گزارو۔ وقت گزرتا گیا، لاپرواہی دن بدن بڑھتی گئی۔ ایک دن اچانک میرے وجود نے کام کرنا چھوڑ دیا، یک لخت ایسی حالت ہو گئی کہ صرف ایک گلاس پانی مانگنے کے لیے مجھے پورے جسم کی قوت صرف کرنا پڑی۔ اگلے ہی لمحے ڈاکٹروں کی پوری ٹیم میرے گرد موجود تھی۔ میرے کانوں میں آواز پڑھی کہ دل کا شدید دورہ ہے، بس دعا کیجیے۔ یہ سنتے ہی مجھ پر کیا گزری، یہ میں ہی جانتا ہوں یا میرا اللہ؟ اس وقت مجھے پتا چلا کہ میں کتنی بکواس کیا کرتا تھا، کہ موسیقی روح کی غذا ہے اور گانے بجانے سے روح کو سکون ملتا ہے۔ آج تو مجھے اس سکون کی بہت ضرورت تھی۔ آج میرا دل گانا سننے کو کیوں نہیں چاہ رہا؟ مجھے شہر کے سب سے بڑے ہاسپٹل کے ایک ایئر کنڈیشن کمرے میں لا کر لٹا دیا گیا۔ میں بسترے مرگ پر پڑا چھت کو گھور رہا تھا۔ حیرانی کی بات ہے کہ اس وقت چھت ایک بہت بڑی سکرین تھی، اور اس پر میری گھناؤنی زندگی کی پوری فلم چل رہی تھی۔ چھوٹے بڑے سبھی گناہ بہت صاف نظر آ رہے تھے۔ آہ کیسی عجیب فلم تھی! میں گناہ تو کرتا تھا بند دروازے کر کے کہ کوئی دیکھ نہ لے، افسوس یہ نہ سوچا کہ ایک ایسی ذات بھی ہے جو میری ایک ایک حرکت دیکھ رہی ہے۔ میری بدبختی کہ فرش والوں سے مجھے اتنی شرم آتی رہی اور عرش والے سے مجھے کبھی شرم نہ آئی۔ آہ کتنا بے شرم تھا میں! اس وقت مجھے احساس ہوا کہ اے بدبخت انسان، اللہ تعالیٰ کی ہستی کس قدر صابر ہے کہ تیری مسلسل بدعمالیوں اور سیاہ کاریوں پر اس ذات نے کتنا صبر کیا، اور تو ایسا ظالم تھا کہ اتنی مہلت دیے جانے کے باوجود اپنی جان پر ظلم کرتا رہا۔ اپنی اسی بھیانک فلم میں الجھا ہوا تھا کہ مجھے محسوس ہوا جیسے میرے گرد لا الہ الا اللہ کا ورد ہو رہا ہے۔ پھر اچانک کلمے کے ورد میں تیزی آ گئی۔ حیرت ہے، جب میں گانے سنتا تو بے اختیار میری زبان حرکت کرتی اور ساتھ ہی ساتھ میں بھی گنگناتا تھا، مگر آج میرے چاروں طرف ایک ہی جملے کا ورد ہو رہا تھا، مگر بڑی کوشش کے باوجود میری زبان سے ایک لفظ جاری نہ ہو سکا۔ مجھے محسوس ہوا جیسے مجھے ابلتی ہوئی دیگ میں ڈال دیا گیا ہو، جیسے تلوار سے میرے جسم کے ٹکڑے کرنا شروع کر دیے ہوں، جیسے زندہ بکری کی کھال اتاری جا رہی ہو، جیسے بیلنے میں گنے کے ساتھ مجھے بھی ڈال دیا گیا ہو، جیسے ریل کی پٹری پر میرا سر رکھ کر اوپر سے ٹرین گزار دی گئی ہو، جیسے زندہ چڑیا کو آگ میں بھونا جا رہا ہو، جیسے میرے جسم کے چپے چپے پر ڈرل مشین سے سوراخ کیے جا رہے ہوں، جیسے ایک کانٹے دار ٹہنی کو میرے اندر داخل کر کے ایک دم باہر کھینچ لیا گیا ہو۔ اللہ کی قسم، اگر موت کی اس تلہی کا جانوروں کو پتہ چل جاتا تو دنیا والوں کوئی تندرست جانور تمہیں کھانے کو نہ ملتا۔
میں بہت چلایا، بہت واویلا کیا، اللہ کا واسطہ دے کر منتیں کرتا رہا، آج چھوڑ دو، میں بہت نیک ہو جاؤں گا، آئندہ گناہ کے قریب نہیں پھٹکوں گا، نہیں چھوڑوں گا آج سے نماز، نہیں سنوں گا آج سے گانے، نہیں دیکھوں گا فلمیں۔ ہائے میرے اللہ، ہائے ماں، کاش تو نے مجھے جنا ہی نہ ہوتا۔ کیا ہو گیا ہے مجھے، کیا ہو گیا ہے مجھے، آج تو میرا مال بھی میرے کام نہیں آ رہا۔ کہاں مر گئے وہ سب کام کرنے والے، کہاں گئے تعلقات، کہاں گیا موبائل پر بار بار میوزک کا بجنا۔ اچانک ملک الموت کی دہشت ناک آواز میرے کانوں میں گونجی، جس نے رہی سہی کسر بھی نکال دی۔ نکل اے خبیث روح، اپنے خبیث بدن سے نکل، آج تو بہت قابل مذمت ہے۔ کھولتے ہوئے پانی، پیپ، زقوم اور طرح طرح کے عذابوں کی تجھے خوشخبری ہو۔ اف میرے اللہ، کیا ہر بدکار کی روح اسی طرح نکلتی ہے؟ اس وقت میں اتنی تکلیف محسوس کر رہا تھا کہ جیسے کسی نے باریک سا کپڑا کانٹے دار ٹہنیوں پر ڈال کر زور سے اپنی طرف کھینچا ہو۔ اس طرح میرا بدن تار تار ہو گیا، پہلے پاؤں ٹھنڈے ہوئے، پھر پنڈلیاں، اور آہستہ آہستہ پورا بدن ٹھنڈا ہو گیا اور میں مر گیا۔ اللهم اعنی علی غمرات الموت وسکرات الموت۔